الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. عزیزان گرامی، السلام علیکم. آج ہمارا موضوع ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحیثیت صاحب خلق عظیم. میں نے سورہ القلم کی آیت تلاوت کی، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تو انتہائی بلند اخلاق کے مالک ہیں. اہم بات یہ کہ کون رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ انتہائی بلند اخلاق کے مالک ہیں. عزیزان گرامی، ایک اہم بات یہ ہے کہ ایک اسکول کا بچہ جب یہ کہتا ہے کہ میرا استاد بہت قابل ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ بچہ ہے مگر دوست کہہ رہا ہے. جب ایک کالج کا طالب علم کہتا ہے کہ میرا پروفیسر بہت لائق ہے اور بہت اچھے اخلاق کا مالک ہے تو بات کی قیمت میں اضافہ ہو جاتا. جب یونیورسٹی کسی کے بارے میں یہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہ شخص محقق ہے تو بات کی قدر و قیمت میں اور اضافہ ہو جاتا ہے. جب ایک بین الاقوامی ادارہ کسی شخص کے بارے میں، کسی کے اخلاق کے بارے میں یا کسی کی علمی منزلت کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑی شخصیت ہے تو بات اور آگے کو بڑھ جاتی. اور جب اللہ تعالیٰ خود کہہ دے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ تو بات کی کوئی انتہا نہیں رہتی، اس کے بعد کا پھر کوئی درجہ نہیں رہتا. اللہ کے بعد اب کون کسی کی تعریف کرے، اور خلق عظیم سے بڑھ کے کوئی کسی کو کیا کہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب خلق عظیم ہے. ارشاد فرماتے ہیں بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے اس لیے بھیجا گیا ہے کہ میں اخلاق کی بلندیوں کو، اخلاق کی مکارم کو مکمل کر دوں، ان کو انتہائی معراج تک پہنچا دو. عزیزان گرامی، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی نے پوچھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، تو ایک تاریخی جملہ، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ خوبصورت جملہ نہیں کہا جا سکتا، آپ نے فرمایا وَكَانَ خُلُقُهُ الْقُرْآنِ، آپ کا اخلاق قرآن مجید کا سراپا تھا. آپ چلتے پھرتے قرآن مجید تھے، آپ کی گفتگو قرآن ہی قرآن تھی. مَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، آپ اپنی خواہش نفس سے تو بولتے نہیں تھے، جو کچھ بھی کہتے تھے وہ وحیوں یوحا ہوتا تھا، مسلسل الہام، مسلسل وحی. آپ کا ہر عمل، ہر فعل قرآن مجید کی عملی تفسیر، پریکٹیکل ڈیمنسٹریشن ہوتا تھا. اس اعتبار سے آپ کی پوری زندگی قرآن مجید تھی. بھائی، یہ قرآن مجید تو وہ ہے جو مجلد شکل میں، مصحف کی شکل میں ہمارے سامنے کھلا ہوتا ہے، ہم اس کی تلاوت کرتے ہیں، ہم نماز میں اس کو پڑھتے ہیں.
لیکن دوستو میں آپ سے سچ کہوں، ایک قرآن مجید وہ تھا جس نے مکے کی گلیوں میں، طائف کی گلیوں میں اس قرآن پہ عمل کر کے دکھایا، جو غزوہ بدر میں، غزوہ احد میں، غزوہ خندق و احدہ چلتا پھرتا بولتا نظر آیا، وہ قرآن کی عملی شکل تھی. اسی لیے سنت سے مراد تین چیزیں ہوتی ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول، آپ کی گفتگو، دوسرے حضور کا عمل، آپ کا فعل، اور تیسرے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاموشی. کہ آپ نے کوئی بات سنی، کوئی کام ہوتے ہوئے دیکھا اور آپ نے روکا نہیں، آپ نے ٹوکا نہیں، بس آپ نے اس کو گوارا فرما لیا، یہ بھی قرآن ٹھہرا، یہ بھی سنت ٹھہرا، یہ بھی قرآن کی تشریح ٹھہرا. اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان سے بہت بعید ہے کہ آپ کوئی غلط بات سنیں اور متنبہ کر دیں کہ نہیں بھائی، نہیں یہ غلط ہے، کوئی غلط کام ہوتے ہوئے دیکھیں اور آپ روک نہ دیں، ٹوک نہ دیں کہ میاں کیا کر رہے ہو، یہ تو غلط کام ہے، تمہیں یہ نہیں کرنا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہم خود قرآن مجید میں انتہائی خوبصورت آیت پڑھتے ہیں، اور وہ آیت بزبان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، گویا کہ حضور فرما رہے ہیں، وَقَدْ لَبِسْتُ فِيكُمْ عُمْرًا مِّن قَبْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. اور میاں میں اس سے پہلے تم لوگوں کے درمیان ایک عمر گزار چکا ہوں، تم عقل سے کام نہیں لیتے، میں کوئی فضا سے اتر کے تو نہیں آ گیا ہوں، میں کہیں سے باہر سے تو ہجرت کر کے نہیں آ گیا ہوں، میں تمہارے سامنے پلا ہوں، بڑھا ہوں، جوان ہوا ہوں، میں نے زندگی کے تمام پل تمہارے سامنے گزارے ہیں. اب یہ تم اپنی زبان سے مجھے صادق کہتے رہے ہو، کہتے رہے ہو یا نہیں کہتے رہے ہو، اپنی زبان سے تم مجھے امین لقب دیتے رہے ہو. اور مزے کی بات یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی دعوت کا آغاز فرمایا تو آپ نے پوچھا، حل وجدتمونی صادقا او کاذبا، مجھے ایک بات بتاؤ، اب تک تم نے مجھے سچا پایا کہ جھوٹا پایا؟ اور سب نے یہ گواہی دی کہ آپ کے منہ سے ہم نے کبھی جھوٹ نہیں سنا. اب یہ بے شک آپ نے کہا نہ ہو، لیکن بزبان حال یہ منطق ہے، یہ دلیل ہے کہ بھائی جس نے 40 سال تک کبھی جھوٹ نہیں بولا، تجارت میں، لین میں، دین میں، اپنے ذاتی معاملے میں، تمہارے ذاتی معاملے میں، وہ شخص جس نے انسان کے بارے میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، ظاہر ہے وہ خدا کے بارے میں جھوٹ بولے گا. 40 برس تک تم گواہی دیتے ہو کہ اس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، انسانوں کی زندگی کے بارے میں، اپنے بارے میں، تمہارے بارے میں، تو وہ اس قدر احتیاط کرتا ہے کہ اس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، جھوٹ بولنے تو وہ خدا کے بارے میں جا کے جھوٹ بول دے گا. افلا تعقلون، تم عقل سے کام نہیں لیتے ہو. اور عزیزان گرامی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق عظیم کہ آپ نے انسانی زندگی میں انٹر ایکشن کو بہت اہمیت دی، اس کو صلہ رحمی کہتے ہیں، آپ نے صلہ رحمی پہ بہت زور دیا. اور صلہ رحمی کی جو آپ نے تعریف بیان فرمائی ہے اس کا جواب ہی نہیں ہے. آپ نے صلہ رحمی یہ نہیں ہے کہ تم بھلائی کا جواب بھلائی سے دو، یہ تو کوئی بات نہیں. صلہ رحمی یہ ہے کہ تمہارے رشتہ دار مسلسل تمہارے ساتھ برائی کرتے رہیں اور تم جواب میں بھلائی کرتے رہو، وہ توڑنے کی مسلسل کوشش کرتے رہیں تم مسلسل جوڑنے کی کوشش کرتے رہو، یہ صلہ رحمی.
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق طیبہ کے بارے میں جو سب سے پہلی شہادت ہے وہ آپ کی زوجہ مبارکہ کی ہے۔ عزیزان گرامی، بیوی سے زیادہ انسان کو کوئی نہیں جانتا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ سب سے پہلے جو شخصیت ایمان لائی، اور ایمانداری کی بات ہے کہ اس وقت ایمان لائی جبکہ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ذات کے بارے میں، اپنی زندگی کے بارے میں، اپنی موت و حیات کے بارے میں شک تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے الفاظ یہ ہیں کہ لقد خشیت علی نفسی، مجھے اپنی جان کا ڈر ہے۔ بات یہ ہوئی کہ غار حرا میں جب وہ مولوی صاحب آئے نا، وہ جبریل، تو انہوں نے حدیث کے الفاظ یہ کہ فغتانی حتی بلغنی الجہد، مجھے پکڑ کے بھیجا، معانقہ کیا، پکڑ کے بھیجا، اور اتنا زور سے بھیجا، دبایا کہ میں بس وہ بے قابو سا ہو گیا۔ حقائق قرآ پڑھو۔ اب یہ غیر معمولی واقعہ تھا کہ ایک شخص جو تنہائی میں بیٹھا ہوا ہے، اپنے غور و فکر میں، تدبر میں، میڈیٹیشن میں لگا ہوا ہے، اچانک ایک صاحب آ جاتے ہیں، فرشتہ آ جاتا ہے، انسانی شکل میں بھی نہیں، کسی اور شکل میں ہے، اور انسانی شکل ہے تو وہ بھی بہرحال کوئی مانوس چہرہ نہیں ہے، کوئی اجنبی چہرہ ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، جیسا کہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے، کچھ یوں شک گزرا جیسا کہ کچھ آسیب کا اثر ہو گیا ہو، کوئی دشمن، کوئی ارواح ہوں، کوئی جو آپ کی جان کے در پہ آزار ہو گئی ہوں، اور اسی لیے آپ نے فرمایا ذمے لوگ کملے اڑا دو، اور آپ آ کے لیٹ گئے۔ آپ پسینے سے شراب اور تھے، پریشان تھے، سوچ رہے تھے کہ میرے ساتھ یہ ایسا کیوں ہو گیا ہے، ایسا کیا ہو گیا ہے۔ اور یہاں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں میں سے نہیں جن کو چند روز کی عبادت کے بعد جبرائیل کا انتظار ہو کہ اب تو کیوں نہیں آیا، بھائی اس کو تو آ جانا چاہیے تھا، بلکہ جبرائیل کے آنے پہ آپ پریشان ہوئے۔ ہمارے یہاں تو جو استعماری نبوتیں ہوتی ہیں وہ تو آہستہ آہستہ جبریل کے منتظر ہوتی ہے نا، لیکن جبریل کے آنے پہ حضور پریشان ہو گئے، اور اس پریشانی کے عالم میں آپ نے فرمایا لقد خشیت علی نفسی، مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے۔ اس وقت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو آپ کے بارے میں جملہ کہا ہے وہ سنہری حروف سے لکھے جانے کے قابل ہے۔ آپ نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالی، میں اللہ کی قسم کھا کے کہتی ہوں، ایسا ہرگز نہیں ہوگا، ایسا ہرگز نہیں ہوگا، آپ کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی اندوہگی اور غمگی نہیں کرے گا۔ اس لیے حضور کی پانچ صفات گنوائیں، انک لتصل الرحم، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، آپ رشتہ داروں کو جوڑتے ہیں، آپ ٹوٹنے والوں کو جوڑتے ہیں، آپ رشتہ داروں پہ احسانات کرتے ہیں۔ دوسری بات، وہ تحمل الکل، جو لوگ انسانیت پہ بوجھ بن چکے ہوتے ہیں، معذور لوگ، جنہیں لوگ لائبلٹی سمجھتے ہیں، انہیں آپ اپنے کندھوں پہ جگہ دیتے ہیں۔ تیسری بات، وہ تقسیم المعدوم، اور وہ لوگ جو نادار ہوتے ہیں ان کو آپ ان کے پاؤں پہ کھڑا کرتے ہیں، ان کو آپ سرمایہ دیتے ہیں، ان کو کاروبار کرنے کے لائق بناتے ہیں۔ اور چوتھی بات، وہ تقر الضیف، جو بھی مہمان آپ کے یہاں آتا ہے آپ اس کی خوب خاطر تواضع کرتے ہیں۔ اور پانچویں بات، وہ تعین علی نوائب الحق، اور حق کے راستے میں جو شخص بھی تکلیف اٹھاتا ہے آپ اس کے ساتھی ہو جاتے ہیں، آپ اس کی پوری پوری مدد کرتے ہیں، جو بھی مظلوم ہوتا ہے آپ مظلوم کا ساتھ دیتے ہیں، حق کے معاملے میں آپ ہمیشہ ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیتے ہیں۔ وہ شخص جو حق کے
یہ لڑنے والا ہو آپ اسی کا ساتھ دیتے ہیں. یہ پانچ صفات, اور حقیقت یہ ہے کہ یہ پانچوں صفات انسان کے بلند اخلاق ہونے کا بھرپور معیار ہیں اور صاحب خلق عظیم ہونے کا پیمانہ ہے. انہی پانچ باتوں کو کہ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں, آپ معذوروں کو معذوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں, آپ ناداروں کو ان کے پاؤں پہ کھڑا کرتے ہیں, مہمان نوازی کرتے ہیں, اور حق پہ چلنے والوں کا ساتھ دیتے ہیں, مظلوموں کا ساتھ دیتے ہیں, کبھی ظالم کا ساتھ نہیں دیتے. یہ پانچ باتیں معیار قرار دے کے سیدہ خدیجہ نے کہا کہ آپ پہ اللہ تعالیٰ اتنا بڑا ظلم کرے کہ آپ پہ آسیبوں کو, جنوں کو, ارواح کو مسلط کر دے, یہ اللہ کی شان سے بعید ہے. ایسا کبھی نہیں ہوگا, اللہ آپ سے کبھی دھوکہ نہیں کرے گا. آپ جن میں کہ یہ صفات ہیں, اللہ تعالیٰ آپ سے کوئی بہت بڑا کام لے گا. اور بعض علماء نے, مجھے تو کہتے ہوئے ڈر لگتا ہے, بعض علماء نے تو یہاں تک کہا ہے کہ سیدہ خدیجہ حضور پہ اس وقت ایمان لائیں جبکہ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی نبوت کے بارے میں شک تھا. یہ نبوت ہے یا آسیب ہے؟ عزیزانی گرامی, یہ خلق عظیم ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انتہائی محبوب صاحب زادی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور یہ کہتی ہیں کہ میں کام کرتے کرتے تھک گئی ہوں, میں مشکیں اٹھاتے پانی کی مشکیں اٹھاتے ہوئے تھک گئی, میں چکی پیستے پیستے تھک گئی, مجھے ایک خادمہ چاہیے. اب تو بہت خادمائیں آ گئی ہیں آپ کے ہاں, ایک آدھ خادمہ مجھے دلوا دیں. اور شرم کے مارے خود بات نہیں کی, حضرت علی کو آگے کر دی, تو سیدہ فاطمہ کو آگے کر. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک طرف سے پھر وہی محبت رحمت اور ایک طرف سے عدل. اور بات یہ ہے جب عدل اور محبت آپس میں مل جاتے ہیں اور توازن اختیار کر لیتے ہیں تو اس کو خلق عظیم کہا جاتا. آپ نے محبت اور رحمت ہونے کے باوجود عدل کا ساتھ دیا, قربانی اور ایثار کا ساتھ دیا, اور آپ نے سیدہ فاطمہ سے کہا کہ بیٹی ابھی تو میں نے اصحاب صفہ کا بھی انتظام نہیں کر سکا, اصحاب صفہ کے لوگ ان میں شہداء بھی ہیں, ان میں فلاں بھی ہیں, ان کی ضرورت تم سے زیادہ ہے. تم ایسا کرو, تم رات کو سوتے ہوئے 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو, کوئی تھکن وکن نہیں ہوگی. عزیزانِ گرامی, ان کو تسبیحات فاطمہ کہتے ہیں. اور ہاتھ کنگن کو عارضی کیا ہے, یہ گھوڑا اور یہ میدان آزما کے دیکھ لیں, رات کو سونے سے پہلے یہ آپ تسبیحات پڑھ لیں جو میں نے ابھی بتائی ہیں. تسبیحات فاطمہ 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ کے دیکھیں, آپ کو کچھ وقت تھکن نہیں ہوگی. اور نہ جانے خادم کا کام, خادم کا مقصد کیسے پورا ہو جائے گا. یہ واز کی بات نہیں ہے, آزمانے کی بات ہے, آج ہی کر کے دیکھ لیں ذرا. بہت تھکے ہوئے ہیں نا, دن بھر کام کیا, بہت تھک گئے, یہ کر کے دیکھیں کیا ہوتا ہے. یہ خلق عظیم ہے کہ محبت کے باوجود عدل کا پیمانہ, کہ جب تک اصحاب صفہ کا انتظام نہیں ہوگا بیٹی میں تمہیں خادمہ نہیں دے سکتا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مزاج ہے کہ تمیز بندہ و آقا فساد آدمیت. تمیز بندہ و آقا کبھی پسند نہیں فرمائی, اور اپنی زبان سے کہا کہ میں امتیاز پسند نہیں کرتا. اب باہر گئے ہیں کسی سفر میں, اب لوگوں نے اپنے اپنے کام بانٹ لیے, حضور فرمائے میرے حصے کا کام مجھے بتا دو. ہم کہتے ہیں یا رسول اللہ نہیں, آپ تو نہیں کام کروں گا, تو آپ اپنے حصے کا کام زبردستی لیا کہ میں لکڑیاں کاٹ کے لاؤں گا.
कुल्हाड़ी हाथ में ली, जंगल से गए, लकड़ियां काट के ले आए, उससे आग जली, सबने खाना पकाया, सबने खाए। मदीने से बदर गए, गजवा बदर के दौरान एक एक सवारी पे तीन तीन सवार, भारी भारी हर शख्स सवार हो रहा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने कहा कि या रसूलल्लाह, आप सवार ही रहे, आपके पैदल चलने की बारी मैं भुगत लेता हूँ। उसने कहा जी मैं भुगत लेता हूँ, आपकी जगह मैं पैदल चल लेता हूँ। अब हमें देखो, मैं तो जिस्मानी कुव्वत में मैं तुमसे कम हूँ, ज्यादा ताकतवर हूँ तुमसे, और ना आखरत की तलब और जरूरत मैं तुम्हारे मुकाबले में कम महसूस करता हूँ। उसकी भी जरूरत है और इसकी भी ताकत है, तो फिर मैं अपनी जगह पर खुद पैदल क्यों ना चलूंगा। इन्ना का لا على خلق عظيم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين